बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 दिसंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से। मौलाना फजलुर रहमान का आज अल्टीमेटम ख़त्म हो चुका है नैब की तरफ से, जो उन्होंने सवालों का जवाब देना था। नैब क्या करने जा रही है और नैब से बढ़कर FIA कुछ करने जा रही है और वाजिद ज़िया करने जा रहे हैं मनी लॉन्ड्रिंग में, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले हम दो चीज़ों को डिस्कस करेंगे। एक तो मौलाना फजलुर रहमान के गुण गाने वाली जो जियो और जंग ग्रुप है, उनकी मैं थोड़ी सी हिस्ट्री आपके साथ शेयर करूंगा। आपने देखा होगा आजकल वो वायरल हुई हुई है कि अंसार अब्बासी ने इनके ख़िलाफ़ क्या कहा था और 2008 में इनकी करप्शन क्या थी। आज वही जियो जंग ग्रुप मौलाना फजलुर रहमान को कौम का मसीहा बनाकर और करप्शन से पाक साफ लीडर बनाकर कौम के सामने पेश करने की कोशिश कर रहा है। हम उनको आईना दिखाते हैं कि आप इनके बारे में क्या कहा करते थे। और साथ आज मौलाना फजलुर रहमान ख़ुद बोले हैं और नैब पेशी के हवाले से और अपने सवालनामे के हवाले से भी उन्होंने जवाब दिया, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। होता यह है 2008 में जब परवेज़ मुशर्रफ का दौर था और परवेज़ मुशर्रफ के दौर में ये अपोजिशन लीडर थे मौलाना फजलुर रहमान, और फ्रेंडली अपोजिशन के लिए इनको बकौल जियो जंग ग्रुप और अंसार अब्बासी ने एक स्टोरी जो है वो दी नेशन में लेकर आए थे और उसमें ये कहा था कि मौलाना फजलुर रहमान को 1200 जो फ़ौजी ज़मीन थी वो अलाट की गई परवेज़ मुशर्रफ की तरफ से, और वो जो ज़मीन है फिर आगे 200 कनाल करके 10 लोगों को आगे तकसीम की थी मौलाना फजलुर रहमान ने, जो बेसिकली मौलाना के फ्रंट मैन थे। उनके नाम पर प्रॉपर्टी दी जाती है और वो बेसिकली बेनिफिशरी थे मौलाना साहब, और जो आगे लोग थे वो उस फ्रंट मैन थे, वो फ्रंट मैन का किरदार अदा कर रहे थे। अंसार अब्बासी ने कहा कि ये इन्होंने रिश्वत के तौर पर ली थी कि ये फ्रेंडली अपोजिशन का किरदार निभाएंगे और जो परवेज़ मुशर्रफ है उसके लिए मुश्किलात पैदा नहीं करेंगे। अब ये ख़बर फैल गई, उसके बाद जो जियो जंग ग्रुप है इसके ऊपर मौलाना ने यहूदी लाबी का और यहूदी एजेंट का इल्ज़ाम लगा दिया। इनके पास एक ही हथियार है, जब किसी से इख्तलाफ होता है और कोई इनसे रसीदें मांग ले तो ये उनको यहूदी बना देते हैं। और इनसे जब इन्होंने यहूदी लाबी का जो है उनके ख़िलाफ़ एलिगेशन लगाया और ARY पर बैठ कर मौलाना ने कहा था कि जो जियो जंग ग्रुप का जो मीर शकील रहमान है वो एक यहूदी लाबी का एजेंट है और वो उनके लिए काम कर रहा है। उसके बाद अंसार अब्बासी ने इनके ख़िलाफ़ एक स्टोरी दोबारा की, उसमें इनका सारा कटा चटा खोल कर रखा और फिर 50 करोड़ रुपए के हर्जाने क्या दावा भी किया था जियो जंग ग्रुप ने मौलाना फजलुर रहमान के ख़िलाफ़, जो उनको यहूदी लाबी से मिलाया गया था। ये इनकी बड़ी लड़ाई चली थी। आज वही जियो जंग ग्रुप है जो सिर्फ बुग़्ज़ इमरान में उनको मौलाना फजलुर रहमान को एक बड़ा लीडर लेकर पेश कर है पूरी कौम के सामने, और उनको एक सच्चा और करप्शन से पाक साफ बिल्कुल खरा लीडर बना रहा है सलीम साफ़ी और हामिद मीर। और हामिद मीर तो उनकी अंसारुल इस्लाम का एक मेंबर भी है, उनकी जो अस्करी विंग है। अब होता यह है कि इन लोगों की आप मेंटालिटी चेक करें, देखें अब वो हालात नहीं रहे। अब जब आप कोई बात करते हैं तो वो कैमरे में आ जाती है, वो मीडिया पर आ जाती है, वो सोशल मीडिया पर आ जाती है। ये बात आपको 10 साल के बाद भी इसका जवाब देना पड़ता है। अब ये चीज़ें जो है वो पहले बोलने से पहले तोलनी पड़ती हैं कि आपने बात क्या करनी है और क्या आप अपनी बात पर कायम रह सकते हैं। ये चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं। अब ये मौलाना फजलुर रहमान हो या जियो जंग ग्रुप है, इनके तो वहम व गुमान में भी नहीं था कि एक वक्त आएगा कि हम इतना बड़ा यू टर्न लेंगे जैसे मरीम नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने लिया है। मरीम नवाज़ का वहाँ पर जाना और उनका मरीम नवाज़ को बुलाना, ये ख़ुद ही मैं समझता हूँ इससे बड़ी बेहयाई की कोई बात हो नहीं सकती। लेकिन इनका सियासी जो है एक आपस में एक तल्लक है या इत्तेहाद है वो अपनी जगह, लेकिन बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर मरीम नवाज़ का ख़िताब करवाना और उसके ऊपर वाह वाह करनी, ये भी मैं समझता हूँ एक अनोखा काम हुआ है। दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान आज टांक में गुफ्तगू कर रहे थे और उन्होंने आज बाकायदा जो है उस पहले तो ये मानते नहीं थे कि हमें कोई सवाल आए हैं या नहीं है। आज मौलाना फजलुर रहमान ने बाकायदा इस बात को तस्लीम किया है कि हमें नैब ने सवालनामा भेजा है, और साथ उन्होंने कहा है कि जो हमें सवालनामा दिया गया है उसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ हमें बदनाम करना है। इनके पास
کوئی جو ہے وہ کوئی بہت بڑی وہ نہیں ہے، ثبوت نہیں ہے، یہ صرف اور صرف ہمیں بلیک میل کرنا چاہتے ہیں، اور ہم ان سوال ناموں سے نہیں ڈرتے۔ اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ مجھے اب نیب نے اگر میرے خلاف کارروائی کی یا نیب نے مجھے شامل تفتیش کرنے کے لیے مجھے ذاتی حیثیت میں طلب کیا تو میں اکیلا نہیں جاؤں گا، پوری جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان جائے گی۔ اب وہ کہنا کیا چاہتے ہیں، وہ ایک بات تو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بھئی میرے پاس آپ کے سوالوں کے جواب نہیں ہیں، اور اب اگلا انہوں نے خود ہی بتا دیا کہ اب تو مجھے پیشی کا نوٹس آئے گا، اب مجھے پیش ہونا پڑے گا، اور میں پیش ہونے جاؤں گا تو میں پھر مریم نواز کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی پوری جو عسکری ونگ ہے اس کو ساتھ لے کر جاؤں گا، اور پھر میں دیکھوں گا نیب والے مجھے کیسے گرفتار کرتے ہیں۔ اور بیسیکلی وہ ایک بدماشی کی بنیاد پر ان کا فوج کو یہ کہنا کہ آپ نے مذہبی جماعتوں کی جو آپ کو ایک جو ایک ان کی ایک کوآپریٹو ایک تھی سوچ تھی، اگر وہ نہ ہوتی تو آپ دہشت گردی کے خلاف جنگ نہیں لڑ سکتے۔ میں ان کو یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ جن مذہبی جماعتوں کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں، اگر ان مذہبی جماعتوں کا تعاون دہشت گردوں اور طالبان کے ساتھ نہ ہوتا تو شاید ہمارے ملک میں اتنی دہشت گردی بھی نہ ہوتی، یہ ساری دنیا جانتی ہے۔ اب مولانا فضل الرحمان کی یہ دھمکی لگانا نیب کو بذات خود وہ اپنی اس بات پر تو آ گئے ہیں کہ اب وہ نیب سے خوفزدہ ضرور ہیں، اور نیب کا جو سوال نامہ ہے وہ بھی ان تک پہنچ گیا ہے اور انہوں نے پڑھا ضرور ہے، اور اب وہ اسے خوفزدہ ہیں۔ دوسری طرف نیب نے جو ہے وہ نیب ذرائع نے کیونکہ 24 تک اور پھر 28 تک ٹائم دیا تھا، اور آج 28 کا الٹیمیٹم بھی ختم ہو گیا ہے، اور اب نیب کیا کرے گا؟ نیب نے ان کو سوال نامہ بھیج کر یہ کہا تھا کہ اگر آپ جو جواب نہیں دیں گے تو پھر ہم آپ کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے۔ اب انہوں نے جواب نہیں دیا، اب ان کو نوٹس آنا ہے، اور یہ جنوری کے پہلے ہفتے کا نوٹس ہوگا، اور اس نوٹس میں ان کو بذات خود طلب کیا جائے گا نیب پشاور آفس میں۔ جب وہاں پر طلب کیا جائے گا تو تب ان کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ ان کے خلاف جو ان کے جو فرنٹ مین ہے موسیٰ خان، ان کی ضمانت پہلے خارج ہو چکی ہے، اور ان کے خلاف نیب نے ادھر ادھر سے سارا مٹیریل اکٹھا کر لیا ہے۔ اور سب سے آخر پر مولانا فضل الرحمان کو طلب کیا گیا، اور مولانا فضل الرحمان کو طلبی کا نوٹس بھیجا جانا ہے۔ اس سے پہلے نیب اپنا ہوم ورک کر چکی ہے، نیب کو پتہ تھا کہ یہ وہ بندہ ہے کہ پھر اس نے اپنے عسکری ونگ کے ذریعے یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، تو نیب نے اپنا جو کام تھا وہ پورا کیا۔ اب نیب کا جو اگلا ٹارگٹ ہے وہ یہ ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ ایک دفعہ نوٹس بھیجیں گے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں، ذرائع یہ کہتے ہیں کہ وہ ڈائریکٹ وارنٹ گرفتاری جاری کریں گے مولانا فضل الرحمان کے، اور آج کل جو شیخ رشید کی آپ کو ٹیون نظر آتی ہے، اور وہ مولانا فضل الرحمان کو بار بار رسیدیں جمع کروانے کا جو ان کو مشورہ دیتے ہیں، یا ان کو کہتے ہیں کہ آپ رسیدیں جمع کروائیں، وہ اس بات کا ثبوت ہے۔ اب دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے خلاف ایف آئی اے نے بھی تحقیقات شروع کر دی ہیں، واجد ضیاء نے، اور یہ تحقیقات ہیں منی لانڈرنگ کی۔ منی لانڈرنگ کی جو تحقیقات ہیں وہ اس لیے بھی ضروری ہیں کہ واجد ضیاء نے جب بھی کوئی کام کیا تو وہ بڑا تگڑا کیا ہے۔ واجد ضیاء کو آپ دیکھ لیں، چاہے وہ نواز شریف کے خلاف پہلی جے آئی ٹی ہو پناما کی، یا واجد ضیاء نے جو شوگر کمیشن کی رپورٹ دی تھی جس میں سارے بڑوں کو انہوں نے ملوث کیا تھا، اور پھر واجد ضیاء نے جو 25 ارب منی لانڈرنگ کا کیس فائل کیا ہے شریف خاندان کے خلاف، تو واجد ضیاء جو کام کرتے ہیں وہ بڑا سٹرونگ کرتے ہیں۔ اب واجد ضیاء نے ایف آئی اے نے مولانا فضل الرحمان کے خلاف منی لانڈرنگ کا جو میں نے آپ کو بتایا تھا، نیب نے بھی یہ لکھا ہے کہ آپ کے مدرسوں کو جو بیرون ملک سے فنڈنگ ہوتی ہے یہ کہاں سے آتی ہے، یہ مدرسے کیسے چلتے ہیں، ان کو کون چلاتا ہے، ان کو کون پیچھے سے دیکھتا ہے، یہ ساری چیزیں، یہ سارے سوالات پوچھے تھے۔ اب نیب نے 11 ارب کی منی لانڈرنگ کی تحقیقات شروع کر دی ہیں مولانا فضل الرحمان کے خلاف، اور جو ایف آئی اے ہے انہوں نے جو ہے جو ایف بی آر ہے اس سے، اور ریونیو جو اتھارٹیز ہیں ان سے، اور جو باقی ڈپارٹمنٹ ہے ضیاء الرحمان کا جو کہ مولانا فضل الرحمان کے بھائی ہیں، ان کے ڈپارٹمنٹ سے بھی جو ہے وہ ایف آئی اے نے سارا ریکارڈ طلب کر لیا ہے۔ اور ایف آئی اے کا جو کام ہوتا ہے، ایف آئی اے صرف ایک نوٹس بھیجتا ہے، ایف آئی اے نوٹس بھیجنے کے بعد ڈائریکٹ ایف آئی آر کرتا ہے، اور ایف آئی آر جب کٹ جاتی ہے تو اس کے بعد پھر کیس چلتا ہے، ضمانت ہو نہ ہو، اور پھر وہ معاملہ جاتا ہے، اور پھر ایف آئی اے کی جو تفتیشی ٹیم ہے وہ بھی بڑی سٹرونگ ہوتی ہے، جو پروسیکیوشن ہے وہ بھی سٹرونگ ہوتا ہے۔ تو اب یہ مولانا فضل الرحمان کو نیب کے ساتھ ساتھ
جو منی لانڈرنگ کا معاملہ ہے، پہلے منی لانڈرنگ کو دیکھا کرتی تھی نیب، جب نیب دیکھتی تھی تو پھر سوال آتا تھا کہ منی لانڈرنگ ایکٹ الگ ہے، نیب آرڈیننس الگ ہے، تو نیب کے پاس یہ کوگنیزنس نہیں ہے کہ وہ منی لانڈرنگ کیسز کو دیکھے، اور یہی اسی بنیاد پر کئی دفعہ سپریم کورٹ سے بڑے ملزموں کو ریلیف مل جاتا تھا۔ اب جو ایف آئی اے نے یہ کام شروع کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ بڑی اچھی بات ہے، جیسے ٹیکس کے خلاف کارروائی پہلے نیب کرتا تھا، اب ٹیکس کے خلاف ایف بی آر خود کارروائی کر رہا ہے، اسی طریقے سے جو کارپوریٹ جو ہے فراڈ ہے اس کو اب ایف آئی اے دیکھتا ہے، منی لانڈرنگ کو بھی ایف آئی اے دیکھ رہا ہے، تو ایف آئی اے نے تحقیقات شروع کر دی ہیں، اور ایف آئی اے بھی بہت جلد مولانا فضل الرحمان تک ایف آئی اے کا نوٹس پہنچ جائے گا، اور مولانا کو اب جواب تو دینا پڑے گا، اب اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے، یا جواب دینا پڑے گا، یا رسیدیں دینا پڑیں گی، یا گرفتاری دینا پڑے گی۔ یہ اونٹ کسی کروٹ ضرور بیٹھے گا، کیونکہ جو حالات نظر آ رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ مولانا کی جو قسمت ہے اب وہ خراب ہو چکی ہے، اور ان کا مستقبل جیل میں ہے۔ اب دیکھتے ہیں اگلے آنے والے دنوں میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ہوگی ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔